बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूवर्स, क्या हाल है। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप तमाम बहन भी खैरियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ। तो प्यारे व्यूवर्स, आज मैंने वीडियो कोई भी नहीं बनाई, आप तमाम व्यूवर्स को बताती चलूँ कि आज सिकंदर भाई की वालदा फ़ौत हो गई थी। अभी तो तकरीबन 8 बजे का टाइम है और हम फिर मगरिब के टाइम आ गए थे। सुबह को सुनने में यही आया है कि सुबह को 12:30 बजे जो है ना मामी फौत हुई और फिर 4:30 बजे नमाज जनाजा रख दिया गया। इसलिए क्योंकि फिर आपको पता है कि एक तो दिन बहुत छोटे हैं, 12:30 बजे फौत हुई तो ऐसे बुलाते कहते सबको फिर 1 भी बज गया। फिर 1 बजे तक 1 डेढ़ बजे तक हमें पता चला। फिर हमारे तो मिस्त्री लगे हुए थे, मेरा काम हो रहा था। फिर हमने कहा कि छोड़ें, खाना वगैरह मैं बनाती हूँ जल्दी जल्दी। उस टाइम बना लिया मैंने, तो खाना खिला के हमने जो है ना काम छोड़ के तो खाना खिला के भेज दिया। फिर मैं उधर ही चली गई, सब लोग आए हुए थे, सारी फैमिली आई हुई थी। अभी मामी को नहला रहे थे तो बहुत देर हो गई थी। 4:30 बजे नमाज जनाजा था, तो उसके बाद फिर मामी को नहला के लेकर आए। तो बस थोड़ी ही देर, आधा घंटा होगा या 45 मिनट होगा, बस इतना ही जो ना टाइम बचा कुरान खाने के लिए। अल्हम्दुलिल्लाह सिपारे पढ़े, जितने पढ़ चुके थे, 3 मैंने भी पढ़ लिए थे, सूरत यासीन भी पढ़ी। बस बताने का मकसद सिर्फ यही है कि ये दुनियादारी है, यहाँ पे किसी ने पहले जाना है और हर किसी का एक दिन मुकर्रर है और हर किसी ने मौत का जायका चखना है। प्यारे व्यूवर्स, बताने का मकसद ये है, ना तो हम कोई कंटेंट बना रहे हैं, ना ही हम ये चाह रहे हैं कि हमारे कोई इस टॉपिक को लेकर हमारे व्यूज़ आएंगे या ऐसी कोई बात होगी। ऐसी कोई भी बात नहीं है, क्योंकि आप तमाम व्यूवर्स पहले से जानते हैं कि मैं 2 वीडियो ज़रूर अपलोड करती हूँ और मेरी कोई आज वीडियो है नहीं। इस वजह से सारा दिन, और जो मैंने दिन को 12:30 बजे अपलोड की थी वो मेरी कल की बनी हुई थी वीडियो, क्योंकि मैं एक दिन पहले बनाती हूँ वीडियो। आज सारा दिन हमने कोई काम भी नहीं किया, कोई वीडियो भी नहीं बनाई। तो अभी मैंने कहा कि आप तमाम व्यूवर्स को ये इत्तला दूँ कि आप लोगों ने भी दुआ करनी है, मामी की मग़फ़िरत के लिए दुआ कीजिए, अल्लाह पाक उनकी मग़फ़िरत फ़रमाए। और उन जैसे हज़ारों ऐसी हैं माएँ जो अभी तकलीफ़ में हैं, उनकी तकलीफ़ को देखें तो बहुत बहुत ज़्यादा दुख होता है। क्योंकि आजकल आप तमाम व्यूवर्स जानते हैं कि हर किसी के यहाँ काम का लोड ज़्यादा होता है, और फिर वैसे भी भाभी नजमा की भाई की शादी चल रही है, तो शॉपिंग, कपड़े, आना जाना, तो मसरूफियत ज़्यादा होती है। तो फिर ये नहीं कहती कि उन लोगों ने अपनी माँ की परवाह नहीं की, हरगिज़ नहीं। किसी को माएँ जो है ना वो कोड़ी नहीं होती, मतलब कि माएँ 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 होती है, चाहे जो भी हो जाए। बेटियां तो वैसे भी माँओं के साथ अच्छी लगती हैं। तो बस वक्ती तौर पे हमें ऐसे लगता है कि जैसे हम ठीक है, हम ठीक है, दुनिया के सारे काम करेंगे, हमें कुछ नहीं होता। जैसे जैसे वक्त गुजरता जाता है ना, फिर वो माँ के चले जाने का, बाप के चले जाने का एहसास होता है, बहुत देर से एहसास होता है। उस टाइम हम यही कह रहे होते हैं कि देखिए हमारे साथ क्या कुछ नहीं हुआ, क्या हमें इतना दुख है, लेकिन फिर भी हम लोग कहते हैं देखें इसकी नौजवान अम्मी फौत हो गई, लेकिन ये बिल्कुल ठीक ठाक है। ये तो उसको पता होता है ना जिसके ऊपर गुजर रही होती है। अब हमें पता है, जैसे जैसे मैं अपनी अपनी बात करती हूँ, जैसे जैसे वक्त गुजरता चला जाता है, माँ और ज़्यादा याद आती है। और हर खुशी में, गम में, कोई खुशी का दिन हो चाहे गम का दिन हो, कोई ऐसा दिन ना हो जहाँ पे मुझे अपनी माँ याद ना आई हो। मेरी माँ को भी अल्लाह पाक जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए, और सिकंदर भाई की वालदा को भी अल्लाह पाक जन्नत में जगह दे। और जिनकी माएँ बीमार हैं, हयात है, अल्लाह पाक उनको सेहतमंद तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे। आमीन सुम्मा आमीन। बस मैं यही कहती हूँ कि माँओं के बगैर बेटियाँ बिल्कुल अधूरी हैं, खाली हैं,
کچھ بھی نہیں ہے ان کے پاس ماں کے علاوہ، اور کوئی بھی بات مجھ سے نہیں ہوتی، اور بس یہی ہے کہ اللہ پاک جو ہے نا میری مامی کی مغفرت فرمائے۔ اور میری امی بتایا کرتی تھی ایک دن، ابھی امی کی شادی سے پہلے کی بات ہے، تو یہ جو میری مامی ہے نا، مطلب کہ یہ سکندر بھائی کے جو ابو ہیں وہ سب سے بڑے ماموں تھے، بڑے سے دوسرے نمبر پہ تھے۔ تو پھر نا امی کہتی تھی کہ میری منگنی ہو گئی تھی میرے ابو لوگوں کی، ہاں تو کسی کی شادی پہ جانا تھا، ہم سب نے جانا تھا، تمہارے دادا لوگ بھی آئے ہوئے تھے، ابو بھی آئے ہوئے تھے۔ تو میری امی نے کہا، مطلب کہ میری نانی اماں نے کہا کہ تم نہیں جاؤ گی، تمہارے سسرال والے ادھر آئے ہوئے ہیں، میری امی کو کہا نانی اماں نے، تو تم نہیں جاؤ گی۔ پھر امی نے کہا میری مامی کو کہ آپ اپنے میاں سے، مطلب کہ میرے بھائی سے کہو کہ مجھے ساتھ لے کے جائیں۔ تب میرے ماموں نے، مامی اپنے میاں سے، مطلب کہ میرے ماموں جان سے کہا کہ ایسی ایسی بات ہے، اب آپ کی چھوٹی بہن ہے وہ یہاں پہ روتی رہے گی۔ تو امی بتایا کرتی تھی ماموں نے کہا تھا کوئی بات نہیں ہے، میں لے کے جا رہا ہوں اپنی بہن کو۔ پھر کہتی ہیں میں ان لوگوں کے ساتھ گئی تھی، اپنی امی ابو کے ساتھ نہیں گئی تھی، میری امی کہتی تھی، ہمیں بتایا کرتی تھی۔ بس اللہ پاک سب کو جو اس دنیا سے چلے گئے ہیں ان کی مغفرت فرمائے، جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام دے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک ان کو بھی صبر عطا فرمائے۔ بس کچھ اور نہیں کہہ سکتی میں۔ پیارے ویورز، بنا رہی ہوں میں آلو مٹر۔ بنانے تو میتھی تھا لیکن وہ میتھی بہت خراب تھی، پھر میں نے چھوٹی بھابھی کو دے دی۔ تھوڑے سے مٹر منگوائے ہیں، آلو میرے پاس پڑے ہوئے تھے۔ آج میرے گھر کا حشر نشر ہو گیا ہے، اتنا پانی ادھر سے نکلا ہے نا، بہت زیادہ۔ چائے بن رہی ہے، یہ دیکھیں میں اندر چلی گئی، آیت فاطمہ کو رات سے اتنا بخار تھا بہت زیادہ، اس کے پاس تھی، ساری چائے نیچے گر گئی۔ یہ دیکھیں پانی ادھر تک چلا گیا، ابھی اس کو صاف کرتے ہیں سوکھ جائے پھر۔ جی تو پیارے ویورز، مغرب کی اذان ہو گئی ہے، میں نے ابھی نماز ادا کی ہے، اور میں ابھی آئی ہوں سکندر بھائی کے گھر سے، اور ان کی والدہ کی ڈیتھ ہو گئی تھی 12:30 بجے، ابھی بھی اذان ہو رہی ہے مغرب کی، میں نے نماز پڑھی ہے، تو 12:30 بجے ان کی ڈیتھ ہوئی تھی۔ جی تو میں یہ کہہ رہی تھی کہ 12:30 بجے ان کی ڈیتھ ہوئی تھی، اور 4:30 بجے انہوں نے نماز جنازہ رکھ دیا تھا، تو جو کام ہو رہا تھا وہ وہیں پہ ہم نے روک دیا، تو پھر سب لوگ جو ہے نا وہاں پہ چلے گئے، ہم بھی گئے تھے، میں ابھی آئی ہوں ان کے گھر سے۔ تو بس آپ تمام ویور سے شیئر کرنا تو چاہیے، کیونکہ آپ ہماری یوٹیوب فیملی ہے، میں نے پوسٹ بھی کی ہے، میں نے آج کوئی بھی ولاگ نہیں بنایا اور نہ ہی میں بنا سکی ہوں، بڑی مشکلوں سے میرا دماغ کام نہیں کر رہا تھا، میں نے سالن میں 2 دفعہ مرچیں ڈالی ہیں۔ تو بات یہ نہیں ہے، ہر کسی نے جانا ہے، ہماری والدہ بھی تو 5 سال پہلے وفات پا چکی ہیں، اللہ پاک ان کی مغفرت فرمائے، اور جو اس دنیا سے چلے گئے ہیں اللہ پاک ان کی بھی مغفرت فرمائے، آمین ثم آمین۔ اور جو ہے نا وہ اتنی دکھی تھیں میری مامی، اور اتنی پریشان تھیں، اور ساتھ میں بیمار بھی بہت زیادہ تھیں۔ آپ تمام وہ جانتے ہیں کہ جب کسی عورت کا یا بزرگ ہو جائیں، کوئی بھی ہو، اور جو ہے نا صرف اپنی اولاد کے لیے وہ ماں باپ ہوتے ہیں، باقی لوگوں کے لیے ان کا کوئی مطلب کہ وہ نہیں ہوتا، وہ سب باقی لوگ تو بس 5 منٹ کے لیے جاتے ہیں، دیکھ کے واپس آ جاتے ہیں، اور یہی کہتے ہیں کہ اللہ پاک اس کا، یا اللہ پاک اس کو سکھ صحت دے، یا تو پھر اللہ پاک اس کے لیے آسانیاں پیدا کرے، آمین۔ یہی کہہ کے ہم واپس آ جاتے ہیں، جس کے ساتھ بیت رہی ہوتی ہے اس کو پتہ ہوتا ہے کہ کیا ہے۔ پہلے ماموں میرے چلے گئے، اللہ پاک ان کی مغفرت فرمائے، اور اب میری مامی ہیں اور سکندر بھائی کی والدہ ہیں، اللہ پاک ان کو بھی جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ ہر کسی نے ایک نہ ایک دن جانا ہے، یہ دنیاوی کام نہیں رکتے، سب ویسے کا ویسا ہوتا رہے گا، اور ہوتا
آ رہا ہے اور ہو رہا ہے۔ ابھی تقریباً کافی ٹائم ہو گیا نماز مغرب کی بعد میں نے ابھی چائے بنائی ہے، دودھ پڑا ہوا تھا تھوڑا سا اور ساتھ میں ٹیبلٹ لے کے تو چائے پیتے ہیں۔